بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله ناظرین آج ہم آپ کو حدیث مبارکہ کی روح سے وہ لوگ بتائیں گے جن کی دعا زیادہ قبول ہوتی ہے سب سے پہلے مضطر یعنی مصیبت زدہ کی دعا بہت جلد قبول ہوتی ہے دوسرا مظلوم اگرچہ فاسق و فاجر ہو اس کی بھی دعا قبول ہوتی ہے بلکہ اگر مظلوم کافر بھی ہو تو اس کی دعا بھی رد نہیں ہوتی تیسرا والد کی دعا اولاد کے لیے بھی قبول ہوتی ہے چوتھا عادل بادشاہ کی دعا بھی قبول ہوتی ہے پانچواں نیک آدمی کی دعا بھی مقبول ہوتی ہے چھٹا اولاد جو والدین کی فرما بردار ہو اس کی بھی دعا مقبول ہوتی ہے ساتواں مسافر کی دعا بھی مقبول ہوتی ہے آٹھواں روزہ دار کی دعا روزہ افطار کرتے وقت بھی دعا قبول ہوتی ہے نواں غیبانہ دعا ایک مسلمان کی دوسرے مسلمان کے لیے بھی مقبول ہوتی ہے دسواں حجاج کی دعا جب تک وہ وطن میں واپس آئیں تو دعا مقبول ہوتی ہے یہ وہ لوگ تھے جن کی دعا زیادہ مقبول ہوتی ہے